अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बागी क्यों और मैं हूं आपका होस्ट ज़ैनुल आबदीन। नाज़रीन, एक तरफ इमरान खान साहब को ज़मानत मिल चुकी है, जबकि दूसरा जो केस है जो इससे भी मुख्तलिफ और सख्त केस है वो है तौहीन अदालत का। उसमें भी तलब हैं अदालत में इमरान खान साहब, उसमें क्या रद्द अमल आएगा पीटीआई की जानिब से, इमरान खान साहब किस तरह से उसको टैकल करेंगे। उसमें हमने देखा पहले भी तौहीन अदालत के मामले पर बहुत से पॉपुलर लीडर्स जो हैं उनको सजाएं हो चुकी हैं, वो नाअहल हो चुके हैं। क्या इमरान खान साहब की सख्ती का वक्त शुरू होने जा रहा है इस तौहीन अदालत के बाद या नहीं? जबकि दूसरी जानिब इमरान खान साहब कहते हैं कि इंटरनेशनल साजिश हुई उनके खिलाफ, इसराइल ने साजिश की, अमेरिका ने साजिश की, भारत ने साजिश की। जबकि दूसरी जानिब देखें तो इमरान खान साहब पर सिर्फ 2 केसेस हुए हैं और उसके बाद इंटरनेशनल मीडिया ने इस कदर हाइप क्रिएट की है और इस कदर सपोर्ट मिली है इमरान खान साहब को कि लगता यह है कि शायद पीडीएम से ज्यादा कहीं पैसे इन्होंने खिला दिए उनको। अब देखते हैं कि मामला क्या है और इस पर सवालात जो हमारे हैं, जो आम आवाम के हैं, वो पूछते हैं। उनके जवाब देने के लिए हमारे साथ सीनियर एनालिस्ट मौजूद हैं जनाब अब्दुल रऊफ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपका। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया, आपकी मेहरबानी, आपने मुझे फिर याद किया। जी सर, अच्छा मुझे ये बताइएगा, मौजूदा सिचुएशन आप देख रहे हैं अदालती मामलात में जिस तरह से पीटीआई जो है वो जकड़ी जा चुकी है हर तरफ से, ख़ासतौर पर इमरान खान साहब के जो मामलात हैं वो काफ़ी क्रिटिकल लग रहे हैं। मुझे ये बताएं कि आपको क्या लगता है, ये दहशतगर्दी वाला तो चलें हमें किसी तरह से हम कह सकते हैं कि ये एक सियासी किस्म का कोई एक था केस जिससे निकल आए या ज़मानत मिल गई इमरान खान साहब को, लेकिन ये जो तौहीन अदालत वाला है इसमें आपने माजी में भी मामला देखे होंगे, निहाल हाशमी के, दानियाल अजीज़ साहब के, दानियाल दूसरे जो हैं नून लीग के जो मिनिस्टर हैं, और जो हमारे वज़ीर आज़म थे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, उनको भी जो है सज़ा भी बाकायदा तौर पे दी गई, वो 5 मिनट की या जो भी वो छोटी सी सज़ा थी। लेकिन ये है कि किसी न किसी तरह से सज़ाएं मिलती रही हैं, बड़े बड़े लीडर्स को, पॉपुलर लीडर्स को मिलती रही हैं। आपको क्या लगता है इस तौहीन अदालत के मामले से इमरान खान साहब बच पाएंगे या कोई नाअहली की तलवार उनके सर पर भी लटक रही है? नाअहली की तलवार बिल्कुल लटक रही है और मेरा ख्याल है कि इमरान खान को इसमें बचना नहीं चाहिए। उन्होंने अभी तक जो हठधर्मी का सबूत दिया हुआ है, अपनी ज़िद पे अटके में, एक सूरत तो ये हो सकती है जिस पे कल नासर जावेद इकबाल साहिबा का मैं एक इंटरव्यू देख रहा था और उन्होंने कहा कि गैर मशरूत माफ़ी मांगें, लेकिन गैर मशरूत माफ़ी मांगते वो नज़र नहीं आते। हमने पहले भी इसके बारे में बात की थी कि 2 ग्रुप हैं जो पीटीआई के अंदर अपने बने में हैं और वो ग्रुप पीटीआई के अंदर जो बने में है वो इमरान खान को अपने तौर पे इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे हैं। एक ग्रुप उनको कह रहा है डटा रहो और दूसरा ग्रुप जिसमें परवेज़ खटक भी हैं उनको कह रहे हैं कि कॉम्प्रोमाइज़ कर लो, माफ़ी मांग लो। अब इमरान खान किसकी सुनते हैं? बज़ाहिर तो ऐसा महसूस होता है जैसे इमरान खान इस वक्त तक अपने डटे रहने पे, अपने ढिठाई पे ज़्यादा अटके में, और अगर वो इसी तरह से रहे तो उनको सज़ा हो जानी है, चाहे वो 1 मिनट की हो। हम ये जानते हैं यूसुफ रज़ा गिलानी के केस में जब 1 मिनट की सज़ा हुई थी तो उनको आपको नाअहल करार दे दिया गया था। तो बिल्कुल इसी तरह से यहाँ भी सूरत हाल ये हो सकती है अगर वो नहीं मानेंगे। लेकिन सर आप क्या समझते हैं कि इमरान खान साहब तो अपनी ढिठाई पे आप कह रहे हैं कि कायम रहेंगे, लेकिन इमरान खान साहब की ढिठाई उस कदर शायद मैटर नहीं करती। यहाँ पे अदालत जो है वो ज़्यादा मजबूत जो है वो इसमें है। उसमें मामला ये है कि अदालत क्या उस माफ़ी को कबूल भी करेगी अगर ये मानते भी हैं या उस ग्रुप की सपोर्ट में आते हैं जो इन्हें कह रहे हैं माफ़ी की तरफ आएँ। तो इसमें 2 बातें हो गई। एक तो ये है कि ये माफ़ी मांगे गैर मशरूत, फिर उसके बाद अदालत देखे कि वो मानती है या नहीं मानती। दूसरी बात यह है कि ये माने ही ना। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे इस वक्त इमरान खान मानने को तैयार ही नहीं है किसी भी सूरत में। वो अपने ऐसे पेडेस्टल पे पहुंच गए हैं जहां वो समझ रहे हैं मैं कोई देवता हूं, मैं पता नहीं कोई क्या बन गया हूँ और मैं जो बन गया हूँ उससे कोई हटा नहीं सकता, कोई हिला नहीं सकता। अभी तक वो रियलाइज़ नहीं कर रहे कि वो फंसे में हैं। और हकीकत में आपने अपने इंट्रो में जैसे बात की, इंटरनेशनल मीडिया, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है उनको सपोर्ट कर रही हैं। हिंदुस्तान से ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस बनी हुई हैं ह्यूमन राइट्स के नाम के ऊपर जो उनको सपोर्ट कर रही हैं। इजराइल टीवी उनके ऊपर पूरे प्रोग्राम चल रहा है, न्यूयॉर्क टाइम्स में उनके ऊपर ज़मीमें छप रहे हैं। तो ये तमाम ऑर्गेनाइजेशन ह्यूमन राइट के जो सामने आई हुई हैं उसने इनका दिमाग और ज़रा ख़राब कर दिया। सर उस तरफ आते हैं, मुझे ये बताएं कि इसराइल,
سے کہیں بھی کسی بھی پولیٹیکل لیڈر کو اگر سپورٹ ملتی ہے تو ہم پوری طرح سے اس پہ غداری کا لیبل لگاتے ہیں. پاکستان میں پرٹیکولرلی ایسے ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ امریکہ سے ابھی وہ تو خود بھی عمران خان صاحب نے یوز بھی کیا اس سازشی بیانیے کو. تو آپ کو کیا لگتا ہے نیو یارک ٹائمز کے فرنٹ پیجز پہ عمران خان صاحب کی بڑی بڑی تصویریں آ رہی ہیں, ان پہ کیسز کی بات ہو رہی ہے, I-24 جو اسرائیل کا سب سے بڑا چینل کنسیڈ ہوتا ہے وہ پورے گھنٹے کی ٹرانسمیشن کر رہا ہے عمران خان صاحب پر. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس قدر سپورٹ آ رہی ہے اسرائیل سے, اس قدر سپورٹ آ رہی ہے امریکہ سے, تو اب عمران خان صاحب کا جو بیانیہ تھا, سازشی بیانیہ پرٹیکولرلی, وہ تو خود ہی اپنی جو ہے وہ بھینٹ چڑھ رہا ہے؟ اس کو اپنی موت خود ہی مر جانا چاہیے, لیکن ایسا ہے نہیں. ایک تو جو سپورٹر ہیں عمران خان کے وہ اندھے محبت میں مغلوب ہوئے ہیں اور وہ سننے کو تیار نہیں ہے. تو مطلب یہ عمران خان کا دماغ, جیسے میں نے پہلے کہا, اور خراب کر رہا ہے. تو حالانکہ اس بات کو, جیسے ہم نے یہ کوشش کی ہے باغی ٹی وی کے اوپر, باقی چینلز کو بھی چاہیے کہ اٹھائیں اور ان کے سپورٹرز کو یہ بتائیں کہ کس طریقے سے یہ سازش ہے. عمران خان نے جو ایک لابنگ فرم ہائر کی $25,000 ماہانہ کے, CIA کا ایک ایکس اسٹیشن ہیڈ, اس کی سربراہی میں جو کام کرتی ہے لابنگ فرم, اس کے روابط ظاہر ہیں جو وہ سامنے آ رہے ہیں ہمارے. اور یہ میرے خیال میں وہی روابط کے کرشمے ہیں کہ جس کی بدولت آپ کو اسرائیل ٹی وی سے پروگرام ان کی سپورٹ میں مل رہا ہے, نیو یارک ٹائمز کا جو صفحہ ہے وہ ان کی سپورٹ میں مل رہا ہے. اور ہم نے جیسے کہا کہ یہیں پہ نہیں ہے, ہندوستان سے ان کی سپورٹ میں سارے چینل تقریباً لگے ہوئے ہیں. 100 سے زیادہ ویب سائٹس ہیں جو ہندوستان سے ان کی حمایت میں نکلی ہوئی ہیں, اور اس کا سورس جو ہے وہ ایک ہی ہے, ایک ہی جگہ سے ساری چیزیں نکل رہی ہیں. اور اس کے بارے میں بھی جیسے کہا جاتا ہے کہ جو آرگنائزیشن بنائی ہوئی ہے ہیومن رائٹس کے نام پہ, اس کے مالکان 2 بھارتی ہیں, یہ بھی تحقیق میں ثابت ہو چکا ہے. شمع جنیجو جو ہے انہوں نے اس کے بارے میں سوال اٹھائے تو ان کو جھڑک دیا گیا. جو بھی سوال اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے اس کو جواب نہیں مل رہا اس طریقے کا. تو جب آپ سرچ کرتے ہیں گوگل کے اوپر ایسی ویب سائٹ کہاں سے جنریٹ ہو رہی ہیں تو زیادہ تفصیل بھی نہیں مل رہی ان کی اس کے بارے میں. اپوزٹ سائڈ سے سازش ہو رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ جو عمران خان صاحب بیان کر رہے ہیں اس کے بالکل اپوزٹ جو ہے قسم کی ایک سازش ہے جو سارے کے سارے چیزوں کو گھیراؤ کر رہی. اچھا مجھے یہ بتائیں سر, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو سارا سازشی بیانیہ تھا, جو پروپیگنڈا تھا, جس طرح سے پروپیگیٹ کیا جا رہا تھا, آپ کو کیا لگتا ہے اب یہ مزید کتنی دیر چلے گا اور کب تک جو ہے وہ پاکستانی اس کے سار میں آئیں گے؟ اور سب سے امپورٹنٹ جو کوسچن ہے وہ یہ ہے کہ عام آدمی جو ہے, آپ انٹلیکچول ہیں, آپ کا صحافت میں ایک لمبا جو ہے وہ کیریئر ہے, ایک ایکسپیرینس ہے, آپ شاید اس طرح کی سازشوں کو سمجھ سکتے ہوں, ٹیکل کر سکتے ہوں, اور اس طرح کی جو فرمز ہائر کی جاتی ہیں ان کے جو ٹیکٹکس ہوتے ہیں ان سے بچ سکتے ہوں آپ اپنے مائنڈ کو یوز کرتے ہوئے. ایک عام آدمی جو ہے جس قدر ہائپ کریٹ کر چکے ہیں عمران خان صاحب, جس قدر اس بیانیے کو تقویت دے چکے ہیں عام آدمی میں, اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے, اس سے کیسے باہر نکلا جا سکتا ہے؟ سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ وہ کیسے ختم ہوں گے. وہ تو ختم نہیں ہوں گے, ٹھیک ہے, جب تک کہ ان کی فنڈنگ مختلف باہر کے ذرائع سے ہو رہی ہے. اچھا, اس میں فنڈنگ بھی ہو رہی ہے ظاہر ہے باہر کے ذرائع سے, اور خود عمران خان بھی جو ان کی PTI ہے وہ بھی فنڈنگ کر رہی ہے. غیر جو باہر رہنے والے پاکستانی ہیں اس میں وہ بھی شامل ہیں, عمران خان کے سپورٹر بھی شامل ہیں. تو جب تک یہ لابنگ فرم ہے یہ تو تقویت اس کو ملتی رہے گی. دوسری بات یہ ہے کہ وہ تمام قوتیں جو سمجھتی ہیں کہ عمران خان سے ہم کوئی کام لے سکتے ہیں, انہوں نے بھی ظاہر ہے باز نہیں آنا, انہوں نے بھی یہ کوشش کرتے رہنا. پاکستان میں اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے, اس کے متعلق سب سے بڑی بات یہی ہے کہ یہ بیانیہ جو پاکستانی گورنمنٹ کا ہے, جو پاکستانی اداروں کا ہے, اس کو کھل کے لوگوں تک پہنچانا چاہیے. اور پھر وہ لوگ جو ٹویٹر کے ذریعے مختلف شکار ہو جاتے ہیں, ابھی تک آپ دیکھو کہ 5-6 لوگ ہیں جو پکڑے گئے ہیں جو ٹویٹر ہینڈل استعمال کر رہے ہیں, جو عمران خان کے خلاف سازش میں حصہ بنے ہوئے ہیں. تو ان لوگوں کو بھی پکڑا جانا چاہیے, اور زیادہ سے زیادہ جوں پکڑے جائیں گے, ان کے جو بیانات ہیں وہ سامنے آئیں گے, تو میرے خیال میں ہم یقین دلانے میں کامیاب ہوں گے لوگوں کو بھی اور انٹرنیشنل میڈیا کو بھی کہ یہ ایک سازش ہے جس کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا ہے. عمران خان جنرل لیڈر نہیں ہے, عمران خان جو ہے وہ پروپیگیٹڈ ہے. جی ابھی تو آپ یہ دیکھو نا, ہم نے 2-3 چیزوں کا ذکر کیا ہے. ہم بھی ابھی توشہ خانہ کیس کی بات نہیں کر رہے, ابھی توشہ خانہ کیس جو ہے وہ بھی شروع ہونا ہے, اور اس میں ہم جانتے ہیں کہ عمران خان نے اپنے اثاثے ڈکلیئر نہیں کیے, وہ وہاں پہ بھی اس کو سزا ہو سکتی ہے.
توشہ خانہ ہے، فورن فنڈنگ ہے، اس کے بعد فورن فنڈنگ بھی رہتا ہے، دہشت گردی کے کیسز، کافی سارے کیسز میں بہت سارے اور ہیں. ابھی تو یہ 2-3 کیسز کھلے ہیں. ہاں ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. جی ابھی تو پارٹی شروع ہوئی. بہت شکریہ سر، آپ تشریف لائے. جی تو ناظرین، آپ نے عبدالرؤف صاحب کی رائے سنی موجودہ جو ہے پولیٹیکل سچویشن پر، کس طرح سے عدالتی معاملات کو ٹیکل کیا جائے گا، عمران خان صاحب کا کیا رد عمل ہو سکتا ہے، پی ٹی آئی کا بیسیکلی کیا رد عمل ہو سکتا ہے، اور یہ جو سازشی بیانیہ ہے یہ مزید کتنی دیر چلے گا، اس میں کس قدر ہوا باقی ہے، یا اس غبارے سے بالکل ہوا نکل چکی ہے، بلکہ ایک نیا غبارہ جو ہے وہ دوسری قسم کی سازش کا جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملات کب تک چلتے ہیں اور یہ معاملات حل ہوتے ہیں، پاکستان میں کسی قسم کی سٹیبلٹی آتی ہے یا نہیں. تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ ناصر.